ویلکم ٹو دی اوماز کچن. آج ہم بنانے جا رہے ہیں زیرا پلس بسکٹ جو کہ بہت ہی مزے کے اور بہت ہی شاندار بنیں گے, جس ریسیپی کو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں. اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرا چینل سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے. ہاں جی, تو چلتے ہیں اپنی ریسیپی کی طرف. ہم نے اس میں شامل کرنا ہے بٹر, تو بٹر میں گھر کا یوز کر رہی ہوں. اس کو میلٹ کرنا ہے, گرم نہیں کرنا. ہمارا جو مکھن تھا وہ میلٹ ہو چکا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. آپ اس کی جگہ بازار کا بھی مکھن جو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں. 1/4 ہم نے یہ لیا. اس کے اندر ہم شامل کریں گے شوگر. شوگر جو ہے وہ میں پاؤڈر فارم میں ڈال رہی ہوں. 1/4 کپ ڈالنی ہے آپ نے. گھر کے ہاتھ سے آپ مکس کریں گے. اب میں اس میں ایڈ کروں گی 1 teaspoon بیکنگ پاؤڈر. ہاف جو ہے اس میں آپ 1/2 teaspoon ایڈ کریں گے سالٹ اور 1/2 teaspoon ایڈ کریں گے زیرا. اب ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے ایگ. ایگ آپ نے دیکھ کے لینا ہے, اسمال ایگ اس کے اندر ایک جائے گا. ایگ کے ساتھ ہم نے اس کا بیٹر جو ہے وہ تیار کر لیے, آپ دیکھ سکتے ہیں. اب میں اس میں ایڈ کروں گی 1 cup میدا, اور اس کو آپ نے چھان کے ڈالنا ہے. اس کو آپ چھانیں گے, یہ دیکھیں. اور اب آپ نے اس کو مکس کرنا ہے. یہ آپ نے اس کو مکس کرنا ہے, اور اب آپ نے اس کی جو ڈو ہے وہ ہاتھوں سے اس کا آٹا آپ نے گوندھ لینا ہے. ہماری جو ڈو تھی زیرا پلس بسکٹ کے لیے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں تیار ہو چکی ہے, اور اب میں اس کو 20-30 minutes کے لیے فریج میں رکھوں گی, اور اس کے بعد ہم اپنے بسکٹس بنائیں گے. اب میں ایک پین لوں گی, پیزا پین میں لے رہی ہوں, اور اس کو میں نے گریس کرنا ہے آئل سے. اچھی طرح آپ اس کو گریس کرنا ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, آئل سے میں نے گریس کر لی ہے اس کو. یہ دیکھیے, اچھی طرح سے آپ نے اس کو گریس کرنا ہے. اب میں ڈو کی طرف جا رہی ہوں, اور ہم اپنے بسکٹس جو ہیں ان کو بناتے ہیں. جی, اب ہم جو بسکٹس ہیں ان کو بنانے جا رہے ہیں اپنی ڈو کو. آپ میں نے یہ شاپر یوز کر رہی ہوں, آپ اس کی جگہ بٹر پیپر یوز کر سکتے ہیں یا یہ شاپر یوز کر سکتے ہیں. کسی بھی قسم کا آپ اس کو کٹنگ کر لیں, اور اچھی طرح سے آپ اس کو پھیلا لیں. اب میں اس میں جو ڈو ہے وہ رکھ کے اس کو میں رولر کی مدد سے تیار کروں. جی, تو اب میں نے ڈو کو اپنے اس شاپر کے اوپر رکھ دی ہے. اب آپ اس کو اس طرح سے فولڈ کریں گے, ٹھیک ہے, اور آپ رولر کی مدد سے اس کو اب آپ روٹی کی طرح بیلیں گے. نہ ہی زیادہ یہ موٹی ہو اور نہ ہی پتلی. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں, ہلکے ہلکے ہاتھوں سے آپ اس کو بیلیں گے روٹی کو, اور بڑا کرتے جائیں گے سائڈ سے بھی اور انر سے بھی. آپ چاہیں تو اس سٹیج پہ آپ تھوڑا سا زیرا جو ہے وہ اوپر سپرنکل کر سکتے ہیں. میں تھوڑا سا زیرا جو ہے ڈال رہی ہوں ایسے, اور اب آپ نے اس کو دوبارہ سے رول کر دینا ہے تاکہ یہ نکلے نہ اور یہ فکس ہو جائے. جی, اب آپ دیکھ لیں جو میری روٹی ہے بسکٹ کے لیے وہ تیار ہو چکی ہے. اب میں اس کو بوٹل کے کیپ کی مدد سے اس کو میں گول شیپ میں کاٹ لوں گی. آپ کوئی بھی چیز یوز کر سکتے ہیں. اب آپ یہ دیکھیں, میں اس میں سے جو بسکٹس ہیں وہ الگ کر لوں گی, اور یہ جو ڈو میں سائڈوں سے نکال رہی ہوں اس کی ہم دوبارہ سے روٹی بنا کے دوبارہ سے ہم اس کی بسکٹس جو ہیں وہ تیار کریں گے. جی, اب آپ دیکھ لیں جو بسکٹس ہیں وہ ہمارے یوں تیار ہو چکے ہیں. یہ اس کی سائڈ مٹیریل نکلا ہے. اس کا دوبارہ سے میں روٹی بنا کر دوبارہ سے بسکٹ تیار کروں گی. یہ میرا وہ گریسی پین تھا جو میں نے تیار کیا. میں پیزا پین یوز کر رہی ہوں. اس کے بعد میں نے چولہے پہ اپنی جو پتیلا ہے وہ بھی ریڈی کر دیا ہے. میں اس کی کڑاہی یوز کر رہی ہوں. کڑاہی کے اندر میں نے چولہے کا اسٹینڈ رکھا ہے. یہ آپ کے لیے ایک ٹرک یوز کر رہی ہوں. اگر آپ کے پاس کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو آپ رکھیں اور جس کے اوپر آپ نے اس کو رکھنا ہے اپنے اس گریسنگ پین کو, تو آپ چولہے کا اسٹینڈ نکال کے اس کو کسی بھی دیچکے کے اندر کڑاہی کے اندر رکھ کے اس کے اوپر آپ اسٹینڈ رکھ سکتے ہیں. جی, اب آپ یہ دیکھ لیں, میں
میں بسکٹس جو ہیں وہ ٹرے پہ شفٹ کر رہی ہوں. یہ ہم بنا رہے ہیں ود آؤٹ اوون, اور اوون میں اگر آپ بنائیں گے تو میں اس کی ٹائمنگس بھی آپ کو ریسیپی کے اینڈ پہ بتا دوں. جی اب آپ یہ دیکھ لیں, میں نے اپنی جو پین تھا اس کے اندر بسکٹس جو ہے وہ لگا دیے ہیں, اور اب میں نے اس کو چولہے پہ رکھ دیا ہے. اور پہلے میں 2 منٹس کے لیے میڈیم فلیم رکھوں گی چولہے کی, اور اس کے بعد اس کو بالکل لو فلیم پہ کر دوں گی. اور اس کو آپ نے 25 to 35 منٹس تک جو ہے وہ آپ نے پکنے کے لیے چھوڑ دینا ہے. جی اب ہم چیک کرتے ہیں, ہمیں ٹائم ہو چکا ہے 35 to 40 منٹس کا. اور یہ دیکھیں ہمارے جو بسکٹس ہیں زیرا پلس بسکٹ, وہ بہت ہی شاندار قسم کے ریڈی ہو چکے ہیں. اگر آپ اوون یوز کر رہے ہیں تو اوون میں آپ کو 180 سیلسیس پہ پہلے 5 منٹس کے لیے اس کو پری ہیٹ کرنا ہے, اور پھر آپ نے 20 منٹس کے لیے بسکٹس کو بیک ہونے کے لیے رکھ دینا ہے. تو ہم اپنے بسکٹس ہیں وہ چیک کرتے ہیں. جی اب آپ یہ دیکھ لیں بسکٹس جو ہیں وہ میں نے نکال لیے, اور برتن آپ دیکھ لیں. جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا جو دیچکا ہے یا جو ان کا برتن ہے وہ خراب ہو جائے گا, تو ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل نیٹ اینڈ کلین ہے, جیسا میں نے رکھا تھا ویسا ہی ہے. تو آپ بالکل بے پرواہ ہو کے آپ بیک کیجیے گا, بہت ہی اچھے کرسپی بنتے ہیں. اب آپ یہ دیکھ لیں, میں آپ کو ایک بسکٹ جو ہے وہ چیک کر کے بتاتی ہوں کہ ہمارا جو ریزلٹ ہے وہ کیا آیا ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے شاندار, کتنے بہترین قسم کے بسکٹ جو ہیں وہ تیار ہوئے ہیں. اگر آپ کو میرا چینل پسند آ رہا ہے تو میری ویڈیوز لائک کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اور مجھے زیادہ سے زیادہ موٹیویٹ کریں. تھینک یو, دیکھتے رہیے اوماز کچن. اللہ حافظ.